अस्सलामुअलैकुम। समा पर आपको खुसूसी बजट ट्रांसमिशन में खुशामदीद कहेंगे। आपके साथ मैं हूं आयशा बख्श, मेरे साथ शाजिब भी यहाँ पर मौजूद हैं। गुफ्तगू हमारी रहेगी जैसा कि हम कुछ घंटे पहले भी बात कर रहे थे। आज इक्तिसादी सर्वे हुकूमत पाकिस्तान की जानिब से वज़ीर ख़जाना मोहम्मद औरंगज़ेब ने जारी किया है। इक्तिसादी सर्वे सोशो इकनॉमिक एनालिसिस होता है पूरे साल का कि किस किस सेक्टर में क्या कुछ होता रहा, क्या टारगेट सेट किए गए थे, क्या अचीव किया गया, क्या कुछ खसारे में रहा, और ये एक डायरेक्शन देता है आने वाले बजट के लिए कि कहां पैसा खर्च करने की जरूरत है, कहां से पैसा कमाया जाएगा, कहां पैसा लगाया जाएगा, किन सेक्टर्स को सहूलत देने की जरूरत है, किन सेक्टर्स ने तरक्की की है और आगे उनकी डायरेक्शन मुमकिना तौर पर क्या हो सकती है। तो इस घंटे में हम बात करेंगे कि आज इकोनॉमिक सर्वे ने जो कुछ सामने रखा है किस हद तक उसके ऊपर ट्रस्ट किया जा सकता है। नंबर्स जो बता रहे हैं क्या वही कुछ पिछले पूरे साल में आवाम तक ट्रांसलेट हुआ, और इसको सामने रखते हुए आने वाले बजट से आवाम को क्या तवक्कुआत रखने की जरूरत है। हमारे साथ इस घंटे में मौजूद होंगे ज़ैगम खान साहब, अबसार आलम साहब, इमरान खान टिसोरी, चेयरमैन पाकिस्तान जेम्स ज्वेलरी ट्रेड्स एंड एक्सपोर्ट एसोसिएशन, वकास एच मूसा, चेयरमैन पाकिस्तान सोलर एसोसिएशन। ज़ैगम साहब, आपसे आगाज़ करूंगी। इकोनॉमिक सर्वे सामने रख दिया गया है जिसमें बताया गया कि हमारी जीडीपी की शरह 3.7% रही। बहुत से सेक्टर्स में ग्रोथ बताई गई है हुकूमत की तरफ से, मगर कंपेयर करना है हमने इस बात से कि जो बजट बनाया जाता है वो अवाम के लिए बनाया गया था। क्या अवाम तक वो सहूलियात, वो तरक्की, वो ग्रोथ, वो डेवलपमेंट पिछले साल में ट्रांसलेट हो पाई? क्योंकि एक बात आज जितने लोग तज्जिया देते रहे करते रहे, IMF कंप्लायंस का लफ्ज हर जगह जुड़ रहा है। क्या IMF कंप्लायंस में अवाम बिल्कुल माइनस हो जाते हैं? आयशा, जब भी आपको IMF के साथ कंप्लाई करना पड़ता है तो अवाम माइनस होते हैं, क्योंकि IMF ये कहता है कि अपनी किताबों को बैलेंस करो, अपना खर्चा अपनी आमदनी के मुताबिक करो। जो पिछले कसूर होते हैं हुकूमत के, उसकी कीमत पूरी कौम को देनी पड़ती है, ख़ास तौर पे अवाम को देनी पड़ती है, और अवाम ने वो दी है। आप देखिए पिछले 4 साल में अवाम का क्या हशर नशर हुआ है और पूरी मईशत का क्या हशर नशर हुआ है। देखिए, अवाम को मईशत से क्या मिलता है? अवाम को मईशत से उस वक्त मिलता है जब मईशत में ग्रोथ होती है, क्योंकि जब मईशत ग्रो करती है तो फिर उसमें जॉब्स आती हैं, फिर उसमें कारोबार आता है, तभी उसमें सब मौके आते हैं। और पिछले ये जो पूरे 4 साल हैं, ये पाकिस्तान की ग्रोथ स्टोरी के बदतरीन सालों में से हैं। वैसे तो 20 साल से वही हाल है, और अभी जो आपको अच्छे इशारे भी नजर आ रहे हैं, मिसाल के तौर पर लार्ज स्केल मैन्युफैक्चरिंग का हमें बताया है कि 6% से ऊपर हो गए, बहुत अच्छी बात है। लेकिन इसमें एक चीज जहन में रखिए, जब मईशत इतना नीचे गिरी होती है तो एक दफा वो रिबाउंड करती है, यानी जो वो गड़े से गिरी होती है, गड़े से तो निकल आती है, लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि अगले साल भी 6% होगा। फिर आप देखिए कि पाकिस्तान की बहुत बड़ी तादाद जो है वो ज़राअत के साथ वाबस्ता है, यानी ज़राअत जो है अगर वो मईशत का 22% है तो कोई एम्प्लॉयमेंट का तकरीबन वो 40% है जिससे लोग वाबस्ता है, बहुत बड़ी तादाद वाबस्ता है। और जो ज़राअत का हाल है वो आपको नजर आ गया। ज़राअत वो सेक्टर है जहाँ के हालात ठीक नहीं है, सर्वे में भी ये चीज़ नजर आ रहा है, और उसका एक जो इजहार है आपको ज़राअत के एक्सपोर्ट्स में भी नजर आया। हमने देखा कि चावल की मिसाल के तौर पर एक्सपोर्ट्स पर कितनी बुरी तरह से असर पड़ा है। जो हमारी फूड की एक्सपोर्ट्स हैं वो जो गिरी हैं, वो इस बात का वाज़ेह इजहार है कि पाकिस्तान की जो ज़राअत है वो बुरे हाल में चली गई, और उसका ज़ाहिर है करोड़ों लोगों पर असर पड़ा होगा। और हम मुसलसल इस पर बात करते रहे हैं कि ज़राअत जो है वो बदहाली का शिकार है नहीं, बल्कि उसको बदहाली का शिकार किया गया है। इट्स नॉट अ बैड स्टोरी, मतलब टुगेदर कुछ चीज़ें बहुत अच्छी हैं, उनको क्रेडिट भी दिया जाना चाहिए। मेरे ख्याल में सबसे जो अच्छी चीज़ है वो ये है कि मालियाती खसारे को इन्होंने कंट्रोल कर लिया है, और मालियाती खसारा है वो 1% से कम है जीडीपी का, 0.7%। देखिए, ये कोई 850 अरब रुपए का घाटा हुकूमत करेगी, अगर ये 2.5% होता तो 3000 अरब का घाटा होता। तो ये एक अच्छी चीज है, प्राइमरी सरप्लस अच्छी चीज है। लेकिन ये वही बातें हैं, जो अच्छी बातें हैं वो बातें हैं जो पाकिस्तान में 25 दफा हुई हैं। यानी जब हम गिरते हैं और IMF के पास जाते हैं, तो IMF के बाद जब कंसोलिडेट करते हैं, तो दिस इज कंसोलिडेशन स्टोरी। अच्छा, ज़ैगम साहब, आपने बेरोज़गारी का जिक्र किया, उसकी शरह भी हम देख रहे हैं मुसलसल बढ़ती जा रही है। 59 लाख अफराद इस वक्त बेरोज़गार हैं। जब बजट प्लान हो रहा होता है, जो हम देख रहे होते हैं कि प्लानिंग की जा रही होती है, चाहे वो बजट की तैयारी हो, IMF के साथ हो, शराइत के साथ हो, कुछ भी हो, लेकिन इस वक्त अगर इस बजट की खास तौर पर बात की जाए तो जो हम देख रहे हैं कि मशरक़ वस्ता की सूरत हाल है, उसका बार बार जिक्र होता है। बार बार ये कहा जाता है कि इस सूरत हाल की वजह से हमने जो है ना वो हम बहरान से निकल नहीं पा रहे हैं, इस मुश्किलात की वजह से हमारे जो है वो चैलेंजेस बहुत ज़्यादा
زیادہ بڑھ گئے ہیں. آپ کو لگتا ہے کہ واقعی اس وقت بہتری ہماری اکانومی میں اس لیے نہیں آ رہی کیونکہ مشرق وسطیٰ کی صورتحال ہمارے سامنے ہے؟ لیکن پھر اگر یہ بات کی جائے کہ یہی معاشی ٹیم ہے جو 3 بار بجٹ بنا چکی ہے اور پالیسی میکرز اگر وزیر اعظم کے انڈر ہم دیکھیں تو 5 بار بجٹ بنا چکی ہے, پھر بھی ہم سٹیگننٹ کیوں ہیں اپنی اکانومی کو لے کر؟ دیکھیے, بحران دنیا میں آتے رہتے ہیں, ایسا ہو ہی نہیں سکتا کہ دنیا میں بحران نہ آئے. پچھلے 10 سال میں بھی 3-4 بار بحران صرف ہماری معیشت میں تو نہیں آئے, بحران صرف ہم تو فیس نہیں کر رہے, ساری دنیا فیس کر رہی ہے نا. تو جس کی معیشت زیادہ کمزور ہوتی ہے, جنہوں نے معیشت ٹھیک نہیں چلائی ہوتی, اس کا زیادہ رگڑا لگ جاتا ہے. بھارت تو اس وقت بھی 6% سے زیادہ سے گرو کر رہا ہے نا. کیا بھارت کی ڈیپینڈنس نہیں ہے ان سب ملکوں پہ؟ بھارت اپنا تیل کہاں سے منگاتا ہے؟ کیا بھارت کے ورکرز وہ گلف میں کام نہیں کرتے؟ سارا کچھ وہی کا وچ ہے, لیکن انہوں نے سنبھال لیا. پاکستان پر ہی کیوں مصیبت آتی ہے؟ کووڈ آئے, کوئی معاشی بحران آئے, کہیں جنگ آئے, تو پاکستان کے رگڑا کیوں نکلتا ہے؟ اس وجہ سے کہ آپ اپنی معیشت کو ٹھیک طرح سے رن نہیں کر رہے, آپ کی معیشت میں ریزیلینس نہیں ہے, آپ کی معیشت میں ولنریبلٹی ہے, کمزوری ہے. جس طرح ایک بیمار بوڑھا ہوتا ہے نا, وہ زکام سے ہی بیچارہ فوت ہو جاتا ہے, یا بہت غریب آدمی ہوتا ہے, اس کی 1 مہینے کی بھی اگر تنخواہ نہیں ملتی تو اس کے گھر میں فاقے پڑ جاتے ہیں. پاکستان کی وہ حالت ہو گئی ہے, اس کو مضبوط نہیں کیا گیا. اور جہاں تک روزگار کا سوال ہے, بے روزگاری کا سوال ہے, دیکھیں اس کا ڈیولپمنٹ اکنامکس سے تعلق ہے. اس کا تعلق یہ ہے کہ آپ اپنی معیشت کو, آپ کے پروڈکٹیو سیکٹرز کو کس طرح بڑھا رہے ہیں. آپ کے معیشت میں پروڈکٹیوٹی کتنی ہے, آپ کی معیشت میں علم کتنا ہے, آپ کی معیشت میں سوشل ڈیولپمنٹ کتنی ہے, آپ لوگوں کو تعلیم کتنی دے رہے ہیں, آپ ان کو صحت کتنی دے رہے ہیں. بجٹ میں تو آپ چلیں اپنے نمبرز مینج کریں گے نا, لیکن بجٹ میں حالت یہ ہو رہی ہے کہ مسلسل آپ کا جو ڈیولپمنٹ کا خرچ ہے وہ کم سے کم ہوتا جا رہا ہے. ابھی آپ دیکھ لیے کیا ہو گیا. اب اس بجٹ کی ڈیولپمنٹ سٹوری کیا ہے؟ اگر آپ ڈیولپمنٹ کے لیے آپ کے پاس پیسے نہیں ہیں تو اس کا مطلب ہے آپ معیشت میں انویسٹ نہیں کر رہے, نہ حکومت کر رہی ہے. اور ایک طرف حکومت کچھ نہیں کر رہی, اور دوسری طرف جو آپ کا جتنا بھی پرائیویٹ سیکٹر ہے اس کی بھی حالت ایسی ہے کہ وہ بھی اپنا کاروبار نہیں بڑھا رہا, وہ بھی انویسٹ نہیں کر رہا. تو اس وجہ سے مطلب ٹھیک ہے, چلیں اچھی بات ہے جتنا انہوں نے کام کر دیا, لیکن بھائی اب کنسالیڈیشن سے نکلو نا, اب کمپیٹیٹو ہو جاؤ نا, اب اس ملک کو آگے لے کر جاؤ نا. اب بتاؤ نا کب آپ کے 6% گروتھ ہوگی نا. ہمیں صرف بہانے ہی بتاتے رہو گے کہ کووڈ آ گیا. مگر زیغم صاحب قطع کلامی, ہمیں صرف بہانے ہی دکھ رہے ہیں, کمپٹیٹیونیس ترجیح ابھی بھی نظر نہیں آ رہی جب ہم آنے والے بجٹ کی بھی بات کر رہے ہیں. ابصار عالم صاحب بھی ساتھ ہیں. ابصار صاحب, بہت سے معاشی ماہرین یہ بات کہہ رہے ہیں کہ گزشتہ بجٹ میں کم از کم سیاسی حکمرانوں یا وزراء یا جو بجٹ لاتے تھے معیشت پر, بجٹ کو لے کر کوئی آئیڈیاز ہوتے تھے, آگے بڑھنے کی کوئی ڈائریکشن دیتے تھے, اگرچہ مکمل مسائل کا حل نہ دے سکیں مگر عوامی سیاسی چیز اس کے اندر دکھتی تھی. یہ جو بجٹ ہم دیکھ رہے ہیں سیاسی عوامی ذہنیت بھی نظر نہیں آ رہی. سیدھا ایک لفظ IMF کمپلائنس ہمیں صرف دکھتا ہے, بتایا جا رہا ہے, اور اس کو سب بائے بھی کر رہے ہیں. اگر میں بنگلہ دیش کی مثال سامنے رکھوں تو بنگلہ دیش دوبارہ IMF میں جا رہا ہے, اس کے بھی IMF پروگرامز رہے ہیں, قرض وہ بھی لیتا رہا ہے. حالات ہمارے جیسے نہیں ہیں. کیا بہتر بارگین کرتے ہیں یا ان کے معاشی حالات ہم سے مختلف ہیں؟ ان کی نیت ہم سے مختلف ہے. سب سے بڑی جو تبدیلی یا فرق ہے وہ یہ ہے. مجھے میری آواز واپس آ رہی ہے, آپ کو بھی آ رہی ہے عائشہ؟ ابصار صاحب, یہ 7 بجے پر آپ سے کافی عرصے بعد ملاقات ہو رہی ہے, میرا خیال آپ کو آواز آ جانی چاہیے. ویسے پینل سے کہتے ہیں کہ آواز ٹھیک جائے, ہمیں آپ کی آواز درست آ رہی ہے. مجھے ابھی آپ کی آواز درست لاؤڈ اینڈ کلیئر آ رہی ہے. آپ نے 7 بجے اتنے سالوں بعد بلایا تو یہی ہوگا نا, بلا لیتی پہلے. لیکن خیر چلیں, اب بات آپ نے جو سوال کیا نا, ہماری نیت میں فرق ہے. بنگلہ دیشیوں کی جو, بلکہ موسٹلی دنیا میں جو حکومتیں ہیں ان کی نیت کم از کم اپنے عوام کے لیے ٹھیک ہوتی ہے. اور میں یہ سمجھتا ہوں اور بہت دل سے سمجھتا ہوں کہ ہم نے جو نیگوشیٹ کیا ہے IMF کے ساتھ وہ ہم ملک کے مفاد کے لیے نہیں کرتے. ہمارا جس سیکٹر سے تعلق ہوتا ہے ہم اس سیکٹر کے مفادات کے مطابق کام کرتے ہیں. میں ابھی دیکھیں ہمارے وزیر خزانہ ہیں, میں ان کو کسی نہ کسی طریقے سے ذاتی طور پہ جانتا بھی ہوں, لیکن جب ملک کی بات آئے گی تو پھر بات تو کرنی پڑے گی نا کہ اس ملک میں بینکنگ سیکٹر جس طرح اپنے اکاؤنٹ ہولڈرز کو نچوڑتا ہے. آپ شیکسپیئر کا ہے نا مرچنٹ آف وینس, وہ پڑھے بھول جائیں گے کہ وہ مرچنٹ آف وینس کس طرح گوشت اتارتا تھا, سود خور تھا وہ. یہ اس سے بھی بڑھ گئے ہیں. اور اتنی ان کی سیلریز, آپ ان کی ٹاپ مینجمنٹ دیکھ لیں اور ان کے پیکیجز دیکھ لیں. اسٹیٹ بینک ستو پی کے سویا رہتا ہے, اس کے اپنے پرکس اینڈ پریویلیجز ہیں سارے اسٹیٹ بینک کے اور اس کی مینجمنٹ کے, اور نچوڑتے ہیں
جو ڈپازٹ ہولڈرز ہیں ہمارے جیسے جو مڈل کلاس ہیں جو غریب لوگ اپنے پیسے رکھواتے ہیں وہ 10% پہ 9% پہ حکومت کو قرض دیتے ہیں اور اس کے بعد ان اور اپنے یہ جو اکاؤنٹ ہولڈرز کو کیا دیتے ہیں مگر افسار صاحب یہ بالکل بہت کڑوی بات ہے جو آپ اس وقت کہہ رہے ہیں، اور ابھی ہم کچھ دیر پہلے جب بات کر رہے تھے تو گفتگو کا انالیسس یہ بن رہا تھا کہ بجٹ معاشی نہیں سیاسی ہے، تو یہ شہباز صاحب کے پاس 5واں بجٹ ہے جو وہ دے رہے ہیں، اس کا ایک سیاسی فال آؤٹ بھی ہو سکتا ہے۔ سیاسی فال آؤٹ پہلے ہوا ہے، پہلے بھی 2 بجٹ انہوں نے دیے تھے نا الیکشن سے پہلے۔ اب دیکھیں سیاست پہ میں بات اگر کروں گا تو آپ شاید آنر ہی نہ جانے دیں، مجھے بیچ میں کاٹ دیں گی، لیکن سیاست کوئی نہیں ہو رہی، یہاں پہ حکومت کرنی ہے ہم نے، اور حکومت جس طرح سے ہونی ہے وہ بھی سب کو پتہ ہے، اس حساب سے چلا جاتا ہے کہ آئی ایم ایف نے یہ کہہ دیا، آئی ایم ایف نے وہ کہہ دیا۔ مجھے یہ بتائیں، آئی ایم ایف کی ایک شرط تھی کہ آپ اپنی جو ڈالر ہے اس کی قیمت، اس روپی کو ڈی ویلیو کر دیں ڈالر کے اگینسٹ، آپ کی ایکسپورٹس بڑھ جائیں گی۔ آپ مجھے بتائیں ہماری ایکسپورٹس بڑھی ہیں جب پچھلے 4 سال سے ہم نے ڈالر کو کہاں سے کہاں چلا گیا ہے، 100 سوا 100 سے اب اس وقت 300 تک پہنچی ہوئی بات، ہم روزانہ چھلانگیں مارتے ہیں۔ اور کل میں دیکھ رہا تھا مسلسل ایک کیمپین چل رہی ہے کہ 4.5 پتہ نہیں 4.2 بلین ڈالر ایک مہینے میں اوورسیز پاکستان میں بھجوا دیے۔ سو واٹ کیا ہے یہ؟ کیا اکنامک یہ ڈیولپمنٹ ہے؟ کچھ شرم کرنی چاہیے کہ ہم اپنی آبادی کو یہاں ترقی نہیں دیتے، اسکلفل نہیں بناتے، ہم مزدور باہر بھیجتے ہیں، وہ وہاں غیر انسانی حالات میں رہتے ہیں، ہم ان کا خیال نہیں کرتے ہمارے سفارت خانے، اور وہ وہاں سے بھجوا رہے ہیں۔ اور بھئی ہماری اکانومی جی ڈی پی گروتھ کدھر ہے؟ فارن انویسٹمنٹ کدھر ہے؟ یہاں پہ وہ کدھر ہے؟ مطلب مزدور بچے پیدا کرو، ان کو بڑا کرو، باہر بھجوا دو، وہ وہاں مزدوری کریں اور واپس 20 سال بعد آئیں بیماریاں لے کے اور مر جائیں۔ یہ کیا ہے؟ یہ کیا ویژن ہے؟ تو اس بات پہ آپ مجھے بتائیں کہ ہماری ایکسپورٹس پہ 4.2 بلین ڈالر کی ترقی ہوئی ہے پورے سال میں؟ غالباً ہم نے ایکسپورٹس کا ریپلیسمنٹ اس میں دیکھ لیا ہے ریمیٹنس کے اندر، حالانکہ اپریل میں 7.6% کی کمی ہے ریمیٹنس میں۔ یہ غلط ہے۔ اور ابصار صاحب وہ اس کو مین پاور ایکسپورٹ کا نام دیتے ہیں۔ بھئی جو بھی ہے مین پاور میں تب مانوں گا جب وہ جا کے گوگل کے ہیڈ بنیں گے، جب وہ جا کے ٹیسلا کار کمپنی کے ہیڈ بنیں گے، یا دبئی، ابو دھابی، یہ جا کے بلڈنگ آپ دیکھیں شام کو جب وہ نکلتے ہیں اپنے وہاں سے مزدوری کر کے، کیا ان کی حالت ہے؟ جہاں وہ رہتے ہیں اس جگہ کی حالت جا کے دیکھیں۔ میں تو سمجھتا ہوں کہ مطلب ہمیں شرم آنی چاہیے کہ ہم ان غریبوں کا مال یہاں پہ آتا ہے، فارن ایکسچینج آتا ہے اور اسے ہم منگواتے کہ کتے بلیوں کی خوراک ہم امپورٹ کرتے ہیں یا اپنی لگژری آئٹمز امپورٹ کرتے ہیں اس ڈالر سے۔ آج جو اعداد و شمار جاری کیے، جیسے کہ ندیم ملک صاحب بھی ذکر کر رہے تھے کہ گدھوں کی تعداد بہت بڑھ گئی ہے۔ میں تھوڑی سی بات آگے بڑھاؤں گا، عمران خان ٹیسوری صاحب بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں اور وقاص ایچ موسیٰ صاحب بھی ہمیں جوائن کر چکے ہیں۔ عمران خان صاحب، جس طریقے سے اس وقت بات ہو رہی ہے، اگر ہم یہاں پر خاص طور پر تاجروں کی بھی بات کریں، فکس ٹیکس اسکیم کی جو بات کی جا رہی ہے اس کو متعارف کرایا گیا ہے اور یہ کہا گیا ہے کہ تاجروں کو آن بورڈ لیا گیا ہے، ان کی انگیجمنٹ رکھی گئی ہے، ان سے ساری بات چیت کی گئی ہے، ان سے مطالبات سنے گئے، اس کے بعد یہ فیصلہ کیا گیا ہے۔ تو اس بار ہم ماضی کی طرح کچھ اس پہ دیکھیں گے تو نہیں احتجاج ہوتے ہوئے، یا اس کا کوئی فائدہ ہوگا، یا ماضی کی طرح ہم دیکھیں گے کوئی فائدہ نہیں ہوگا، کوئی ہمارا جو ٹیکس نیٹ ہے وہ براڈن نہیں ہوگا؟ عمران صاحب۔ جیمز اینڈ جولی عمران صاحب کو آواز جی آپ فرمائیے پلیز۔ جی تھینک یو شاہ زیب فار ہیونگ می۔ دیکھیں، میں سب سے پہلے یہ کہنا چاہوں گا کہ پاکستان کا جو جیمز اینڈ جویلری سیکٹر ہے ملک کے ان چند شعبوں میں سے ایک ہے جس میں بلینز آف ڈالر کی پوٹینشیل موجود ہے، اور ہم پہلے بھی کئی پلیٹ فارم پہ اسلام آباد میں منسٹری آف کامرس میں یہ سب باتیں کر چکے ہیں، بٹ ڈیو ٹو بیڈ پالیسی، غلط پالیسی کی وجہ سے جو ہے یہ انڈسٹری جو ہے وہ ڈکلائننگ کی طرف جا رہی ہے۔ ہماری جو ایکسپورٹ جو ہے وہ جو ملینز آف ڈالرز میں ہوتی تھی اب وہ ڈکلائن ہو کے بہت کم رہ گئی، اور جیسا کہ آپ نے کہا کہ ہمیشہ ہر سال ہم سے وعدے کیے جاتے ہیں، ہمیں بلا کے مشورہ ضرور لیا جاتا ہے، ہم سے پیپر میں چیزیں ضرور منگائی جاتی ہیں، پر جب بجٹ آتا ہے، چیزیں آتی ہیں تو اس پہ کہیں پہ بھی کوئی امپلیمنٹیشن دکھتا نہیں ہے، اور یہی چیز جو ہے وہ اس انڈسٹری اور سیکٹر کو جو ہے بہت پیچھے لے کر جا رہی۔ تو ہماری یہی آپ کے چینل سے بھی، پلیٹ فارم سے بھی یہی منسٹری آف کامرس کو اور اداروں کو اور بیوروکریسی کو یہی ہے کہ اس سیکٹر کو جو ہے وہ پلیز، اس میں اتنی بلینز آف ڈالر کی پوٹینشیل ہے، اس کو جو ہے وہ پرسنلی دیکھا جائے اور اس کو آگے بڑھایا جائے۔
टिसोरी साहब, ये फरमाइएगा कि तवक्कुआत क्या हैं आपकी, या हुकूमत से दरख्वास्त क्या है, मुतालिबात क्या हैं बजट के दौरान आपके? हमने उनको लिख के भेजा हुआ है अपने प्लेटफॉर्म से जो है। आप देखें कि पाकिस्तान में पिछले 18 साल से गोल्ड जो है वो इंपोर्ट नहीं हुआ है। 2008 में जहां तक मेरे पास फिगर्स हैं, लास्ट इंपोर्ट जो है गोल्ड की 2008 में हुई है। उसका रीजन क्या है कि पाकिस्तान से हमें फॉरेन एक्सचेंज के इश्यूज हैं। वो कहते हैं कि जी आप गोल्ड को इंपोर्ट कर लें, पर यहाँ पे हमें फॉरेन एक्सचेंज नहीं दिया जा रहा। स्टेट बैंक जो है वो हमारे साथ कोऑपरेट नहीं कर रही। कई दफा मीटिंग्स हुई हैं, इस्लामाबाद में भी हुई है, यहाँ कराची में भी हुई है, मिनिस्ट्री ऑफ कॉमर्स की प्रेजेंस में भी हुई है, पर उस पर अमल नहीं किया जा रहा। वादे किए जा रहे हैं, हर साल जो है वो हमसे कहा जाता है कि जी चीजें हो जाएंगी। आप उसका रुझान ये देखें कि जब आपके पास इनपुट ही नहीं है तो आउटपुट कैसे होगी। आज आप बात करते हैं जो दुकानों पे आजकल आप देख रहे हैं कि ज्वेलर्स पे छापे पड़ रहे हैं और एफबीआर जो है वो दुकानों पे जाके बैठ रही है, तो वो उनसे यही पूछ रही है कि जी ये जो गोल्ड आपके पास रखा हुआ है वो कहाँ से आया। तो वो कहाँ से दिखाएंगे जब इंपोर्ट ही नहीं है, तो आउटपुट कहाँ से दिखाएंगे। तो ये सारी चीजें हमने उनको लिख के इस्लामाबाद में भेजी हुई है, मिनिस्ट्री को भेजी हुई है, पर इस पे अभी तक रद्दोमल नहीं हुआ, कोई भी बिल्कुल। implementation आज नहीं हो जितनी रहा। हमारी बात हुई है उसमें सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट यही आया कि इंडस्ट्रीज हों, हमारे ताजिर हों, सबको हरासा किया जाता है। मकसद ये नहीं होना चाहिए। ज़ाहिर जब हम ग्रोथ की बात कर रहे हैं तो फैसिलिटेट करने की बात करनी चाहिए। वकास साहब, मैं आपकी तरफ भी आऊँगा। और जब आपसे डिस्कशन हो रही थी, सोलराइजेशन की बात हो रही थी, एक तरफ तो हुकूमत को हम देखते हैं ग्रीन एनर्जी की वो बात तो करती है, लेकिन साथ में हमारे ही वफाकी वजीर तवानाई अवैस लगारी साहब ये भी कहते हैं कि सोलर सिस्टम लगाने के बाद जो अमीर तबका है वो प्रोटेक्टेड सार्फिन की कैटेगरी में आ गया, जिससे हमारे खजाने को नुकसान पहुंच रहा है। हमारी कोई डायरेक्शनलेस स्ट्रेटजी हमें दिखाई देती है सोलराइजेशन को लेकर और ग्रीन एनर्जी को लेकर? अस्सलाम वालेकुम जी, ये कुछ इसको आप बेसिकली स्किज़ोफ्रेनिया एक होता है ना, बीमारी होती है जिसमें डिफरेंट पर्सनालिटी डिसऑर्डर। कभी कभी मुझे लगता है कि हमारी गवर्नमेंट में इसी तरह का होता है कि जब बात करते हैं तो एक डिपार्टमेंट से बात करते हैं तो कुछ कहता है, दूसरों से बात करते हैं तो कुछ कहता है, या जो कहते हैं वो कुछ होता है और जो करते हैं वो कुछ होता है। अभी इसी को एग्जाम्पल के तौर पे लेते हैं कि एक बार बार जो है ना कहा जाता है कि जो सोलर है वो साहिब सरवत लगाते हैं, जो अमीर लोग लगाते हैं। तो हम पिछले कोई साल से जो है ना हम गवर्नमेंट को ये कह रहे हैं कि आप स्टडी करें, आपकी मार्जिनल कॉस्ट ऑफ इलेक्ट्रिसिटी दिन के टाइम पे कम है क्योंकि आप सोलर से भी परचेज कर रहे हैं, और खासकर ये नेट बिलिंग की न्यू पॉलिसीज के बाद तो 8.5 रुपए पे बिजली परचेज हो रही है। तो अगर आप दिन के टाइम पे बिजली 8.5 रुपए की परचेज कर रहे हैं और वही बिजली बराबर वाले घर में या बराबर वाले प्लाजे में आप 50 या 60 रुपए की बेच रहे हैं इंक्लूसिव ऑफ ऑल टैक्सेस, तो ऐसा क्यों ना करें कि हम इस बिजली को 8 रुपए की लेके आप 20 रुपए की बेच दें, और ये बेनिफिट जो है वो तमाम सार्फिन के लिए रख दें, क्योंकि आपकी मार्जिनल कॉस्ट ऑफ इलेक्ट्रिसिटी कम है। उससे आपके 2-3 मसले सॉल्व होते हैं। एक तो आपका ये जो मसला है कि सिर्फ अमीर लोग सोलर लगाते हैं, अव्वल तो ये आर्ग्यूमेंट लॉजिकल है ही नहीं, लेकिन फिर भी अगर मैं इसको देखता हूँ, क्योंकि कोई भी टेक्नोलॉजी जब नई नई आती है ना तो ऑब्वियसली वही लगाता है जो अमीर होते हैं। गाड़ियों में आप देख लें, कंप्यूटर्स में देख लें, वो तो हर चीज में होता है, मोबाइल फोन में देख लें। तो सोलर में भी कुछ इस तरह हुआ है, जिसके पास पैसे डिस्पोजेबल इनकम ज्यादा होती है बड़ी वो लगाता है। लेकिन इस मिडिल क्लास भी जब अपने बिजली के बिल देखती है तो वो कहती है सालाना अगर हम उसका जो है ना वो कैलकुलेशन करें तो हमारे लिए बेहतर है कि हम सोलर की तरफ चले जाएं। और एक और बात भी शाजिब हम यहाँ ऐड करेंगे कि अगर आप मोटरवेज और हाईवेज पे ट्रेवल करें और दूर दराज के इलाकों तक जाएं तो सोलर्स आपके गांव देहातों में ट्यूबवेल्स में ये कहीं अभी इंक्लूडेड नहीं है, कहीं नेट मीटरिंग के साथ नहीं है। हर घर इससे फायदा लेना चाह रहा है जिस हद तक ले सकता है। बिल्कुल, और इसकी वजह से जो सबसे बड़ी चीज है ना, दिन के टाइम पे हमारी डिमांड भी कम हो गई है, मार्जिनल कॉस्ट ऑफ इलेक्ट्रिसिटी भी कम है। तो उस टाइम पे अगर आप टैरिफ कम कर दें, एक सुपर ऑप्टिक टैरिफ सुबह 10 बजे से लेके 12 बजे तक, 10 बजे से लेके 2 बजे तक का स्लैब पे लेके आए, जिसमें आप हर किसी के लिए रेट कम कर दें बिजली का। जो आज का अगर 34 रुपए या 35 रुपए बेस रेट है ऑफ पीक का, तो आप सुपर ऑफ पीक में उसको 15 या 20 रुपए पे लेके आ सकते हैं, बल्कि इससे भी कम पे लेके आ सकते हैं। इस पे वर्किंग करने की जरूरत है, थोड़ी क्रिएटिवली काम करने की जरूरत है। तो मसला ये नहीं है कि यानी अगेन हम अगर एसोसिएशन के पॉइंट ऑफ व्यू से बात कर रहे हैं तो हम गवर्नमेंट को ये कहते हैं कि देखें सोलर जो है ना अब इज द न्यू रियलिटी एंड इट्स नॉट द प्रॉब्लम, इट्स द पार्ट ऑफ द सोल्यूशन। यानी सोलर जो है वो प्रॉब्लम नहीं है, सोलर को आपने एज अ पार्ट ऑफ द सोल्यूशन लेके चलना है, तो इंशाल्लाह इससे बेनिफिट होगा। बिल्कुल।
درست تو ہو گیا یہ میں آپ کے سوال کا جو جواب میں اگر ایک ایگزامپل کے طور پہ دیا، ایسے بہت سارے اور ایگزامپلز ہیں جس کو ہم لے کے چل سکتے ہیں، یا آپ ٹائم نے تو اس کو بھی ایلیبریٹ کر سکتے زبردست ہیں. بات آپ نے کیا. یہاں پہ سوال بار بار نہ پھر گورنمنٹ کی ترجیحات پر آتا ہے. ہم جب پہلے بھی اینالسٹ، ایکسپرٹس اور ان انڈسٹری سے بات کر رہے ہیں جو اپنی توقعات یا مطالبات سامنے رکھ رہے ہیں. زیغم صاحب، گفتگو میں بہت چلیں 4 بڑی باتوں کو سامنے رکھ لیتے ہیں جہاں گورنمنٹ کی ترجیحات نہ مجھے واضح ہیں، اور اگر آپ کو واضح ہیں تو آپ ہمیں بتائیں. ڈاکیومنٹڈ اکانومی ورسز انڈاکیومنٹڈ اکانومی، ریمیٹنس ورسز ایکسپورٹ گروتھ، سولر انرجی ورسز انرجی کرائسس، وائڈن ٹیکس بیس ورسز فکس چارجز اور لیویز. یہ 4 باتیں موٹی ہیں. کیا ہم سمجھ پا رہے ہیں کہ ہماری گورنمنٹ کی ان 4 باتوں میں ترجیح کیا ہے؟ اور اگر ترجیحات درست نہیں ہوں گی تو پھر رزلٹ کیسے درست آ سکتے ہیں؟ جی بالکل واضح ہے. مجھے بتائیے، آپ نے جو 4 باتیں بتائی ہیں، ایک پاکستان کی پولیٹیکل اکانومی کی جو ہے وہ پوری داستان بتا دیتی ہیں. سب سے پہلے آپ نے بتایا ڈاکومنٹیشن. آپ مجھے بتائیے، پاکستان کی آدھی معیشت جو ہے وہ انڈاکومنٹڈ ہے. اب اس انڈاکومنٹڈ میں سب سے بڑا سیکٹر کون سا ہے؟ وہ ہے ریٹیل اور ہول سیل. ٹھیک ہے جی. اس کے بعد کون سا ہے؟ ایگریکلچر. کیا یہ کوئی پہیلی ہے کہ حکومت کیوں ان کو ڈاکومنٹ نہیں کرنا چاہتی؟ ابھی جو ایک نیا مذاق آیا ہے کہ 20 کروڑ والا 1% دے دے ٹریڈر اور اس کو ڈاکومنٹ ہی نہیں کیا جائے گا، اس سے کوئی پوچھ گچھ نہیں ہے، وہ انڈاکومنٹڈ رہے گا. صوبے کہتے ہیں کہ نہیں، ہم نے زراعت کو ڈاکومنٹ نہیں کرنا. تو بڑی واضح وجہ ہے کہ پولیٹیکل ریزنز ہیں کہ آدھی معیشت کو حکومت ڈاکومنٹ کرنے میں دلچسپی نہیں رکھتی. دوسری بات آپ نے کی ریمیٹنسز. اب ریمیٹنسز کا پر جو ہمارا انحصار ہے، آپ دیکھیے ایک طرف وہ کہانی ہے کہ ریمیٹنسز پر انحصار ہے کیونکہ ہم ایکسپورٹ نہیں کر رہے. جتنا ہمارا ٹریڈ کا ڈیفیسٹ گیپ ہے، یعنی ہم جو خریدتے زیادہ ہیں اور بیچتے کم ہیں، وہ سارا گیپ بیچارہ یہ مزدور پوری کرتا ہے. تو یہاں پہ بھی آپ دیکھ لیجیے کہ آپ کا ان سیکٹرز پہ فوکس ہے جس سے پاکستان پر حکومت کرنے والے کماتے ہیں. ان سیکٹرز پر آپ کا فوکس نہیں ہے جو سیکٹرز پاکستان کو امپورٹ کے ایکسپورٹ کے ڈالر دلا سکیں. کمپیٹیٹو سیکٹرز پر ہے ہی نہیں. آپ مجھے بتائیے، شوگر جیسی صنعت سے آپ کیا کمائیں گے؟ کیا کمپیٹیٹو ہوں گے آپ؟ اور گنا آپ وہاں لگاتے ہیں جہاں گنا لگنا نہیں چاہیے. اور نہ لگنے کا مطلب یہ ہے کہ سندھ کے چند ضلعوں کے علاوہ پورا پاکستان غیر موزوں ہے اس کراپ کے لیے. اچھا، اور بڑی تعداد میں لوگوں نے صرف گنا لگانا شروع کر دیا بیکاز آف دس انڈسٹری، اور اس کے اندر سے جو کچھ ان کو حاصل. بالکل. اور ریمیٹنسز کی دوسری کہانی وہ ہے جو ابصار صاحب نے بتایا، اور وہ جڑی ہوئی ہے اس بات سے. آپ پاکستان کے عوام پر پیسہ خرچ ہی نہیں کر رہے، ان کی تعلیم پر، ان کی صحت پر، ہیومن ڈیولپمنٹ آپ کر ہی نہیں. آپ اس طرح کے لوگوں کو بھیج رہے ہیں جو مشین کا متبادل ہیں، جو بالکل نیچے کی مزدوری کرتے ہیں، اور جن کا دور مسلسل ختم ہو رہا ہے کیونکہ آپ نہ تعلیم دے رہے ہیں نہ ہنر دے رہے ہیں. ہنر مند آپ بھیج ہی نہیں رہے. اب تیسری چیز آپ نے سولر کی کہی. آپ دیکھیے کہ کتنی پاکستان کی تاریخ کی ایک افسوسناک ترین چیپٹر ہے. میں زیادہ سخت لفظ استعمال کرنا چاہتا تھا. جس طریقے سے پاکستان کے اندر یہ نئے پاور سٹیشن جو ہیں باہر سے لا کے منگوائے گئے. اس وقت پاکستان کی بجلی کا ریٹ پورے خطے میں دگنا ہے، یعنی سمپلی دگنا ہے. جب دگنا ہوگا تو آپ کیا کمپیٹیٹو رہیں گے؟ آپ کی پوری اس کی وجہ سے معیشت کا رگڑا لگ کے رہ گیا. اور آپ سزا کس کو دے رہے ہیں؟ عام آدمی کو. آپ سزا اس کو دے رہے ہیں جس نے اپنی جیب سے پیسے خرچ کر کے اپنی چھت پہ پاور ہاؤس لگایا ہے. اور آپ دیکھیے، ہم بات کریں آن گریڈ آف گریڈ کی. اب آپ مجھے بتائیے، جو آف گریڈ ہیں اور یہ جو فالتو بجلی پیدا کر رہے ہیں، کیا یہ قوم کا نقصان نہیں ہے کہ وہ گریڈ میں نہیں آ رہی؟ درست ہو گیا. یعنی جب آپ آف گریڈ ہوتے ہیں تو جو بجلی پیدا ہوتی ہے، جو آپ استعمال کر لیتے ہیں، جو آپ استعمال نہیں کرتے ہیں ضائع ہو جاتی ہے. ہمیں تو فکر یہ ہونی چاہیے کہ اتنی زیادہ بجلی جو پیدا ہو کے ضائع ہو رہی اور بنا انویسٹمنٹ کے حاصل ہو رہی ہے، پیسہ نہیں لگ رہا اس کے اوپر. زیغم صاحب اجازت دیجیے گا، قطع کلامی کی معذرت، ایک بریک لینا ہے. بریک سے واپس آئیں گے، گفتگو آگے بڑھاتے ہیں. ویلکم بیک. ابصار صاحب میں آپ کی جانب آؤں گا. ابصار صاحب، بات تو ہم کرتے ہیں کہ سیلری کلاس پر ہم نے برڈن کم کیسے کرنا ہے، لیکن آج جب اعداد و شمار پیش کر رہے تھے وزیر خزانہ صاحب، انہوں نے تو یہاں تک کہہ دیا کہ 8,500 سے زیادہ ماہانہ کمانے والا غریب ہی نہیں ہے. تو اگر اس صورتحال کو دیکھیں تو ظاہر ہے وہ تو صرف یہ فارمولا اس لیے دے رہے ہیں کہ ان کو کچھ نمبر بہتر بتانے ہیں، لیکن غریب کا پھر سوچے گا کون، بات کون کرے گا، اس کی زندگی بہتر بنانے کے لیے اقدامات کون اٹھائے گا؟ یہ ترجیحات میں کب شامل ہوگا ہمارے بجٹ میں؟ دیکھیں، میرا نہیں خیال کہ یہ ہماری ترجیحات میں ہوگا. ابھی بریک میں ہم لوگ ایک سموسا بریک کر رہے تھے تو اس پہ
तख्त लाहौर ने इतराज़ कर दिया कि ये क्यों हो रहा है, तो वो मैं ये सोच रहा था कि समोसे वगैरह भी हम इसलिए खा रहे हैं कि कहीं इस पर भी टैक्स ना लग जाए इस बजट में, क्योंकि जिस तरीके से टैक्सेस लगाए जा रहे हैं उस पर अगर गरीब का ख्याल हो। साहब आपने तो वो काम किया कि सोलर पर टैक्स लगा नहीं, मार्केट में सोलर के रेट बढ़ा दिए पहले ही कि 18% तक ना चले जाएं। जी बिल्कुल ऐसी ही है, और सिर्फ सोलर पे नहीं, मैं सोच रहा था कि एक इस मुल्क में अवाम अगर अपने लिए कोई रास्ता तलाश कर लें जिसमें उन्हें थोड़ा सा रिलीफ मिल रहा हो, तो आप सोचिए ये कितनी संगदिली है हुकूमत के पार्ट पे कि वो रास्ता ही ब्लॉक कर देती है। और ये बहुत सारे ऐसे एग्जाम्पल, जैसे भी आपने बात की कि इतनी सैलरी लेने वाला तो गरीब ही नहीं है, तो फिर उनसे पूछ रहे भाई गरीब की आप डेफिनेशन बता दें। वो डेफिनेशन जो दुनिया में मानी जाती है वो $1 अ डे है, हमारे हिसाब से चले आप 300 रुपया डेली। अब सार साहब वर्ल्ड बैंक तो कहता है कि $4.20 होनी चाहिए। अब मुझे बताएं, एक बंदा जो 300 रुपए कमाएगा, वर्ल्ड बैंक वो तो ये बताए ना, जो वर्ल्ड बैंक और IMF से रोजाना जाके मिलते हैं, आप इन लोगों के सूट की कीमत, यकीन मेरी बात करेंगे नहीं वैसे, लेकिन 1 to 2 मिलियन रुपीस का एक सूट है ये पहनते हैं, जो जब बजट कल गरीब आदमी का पेश करेंगे देख लीजिएगा। ये जो वहाँ पे है ना टैक्स की शरह, मैं बता रहा था आपको कि गरीब आदमी $1 डे पे 42% पाकिस्तान की पॉपुलेशन जो है वो $1 अ डे पे रह रही है। कोई मतलब कोई कहते हैं ख्वाजा साहब के अल्फाज में कोई शर्म होती है, कोई हया होती है। और इसके बाद मैं जो पहले आपने एक दफ़ा सवाल किया था पिछले ब्रेक से पहले, मैं डेटा देख रहा था कि जब से हमने डॉलर और रुपये की शरह में कमी की है, इस बात पे एक्सपोर्ट्स बढ़ेंगी, तो आज 2025-24 में हमारी एक्सपोर्ट्स थी $32 बिलियन, और 25-26 में जो आ रहा है वो एस्टिमेट्स हैं $34 बिलियन। ठीक है जी, $2 बिलियन की है। अब आप इस दौरान इंपोर्ट्स जो थी $58 बिलियन थी 2024-25 में, और अब जो एस्टिमेट्स है $63 बिलियन इंपोर्ट्स हो जाएंगी। तो ये गैप देखें आप कितना बढ़ गया है कि वो एक्सपोर्ट्स तो हमारी $2 बिलियन बढ़ी हैं, लेकिन इंपोर्ट्स हमारी $5 बिलियन बढ़ गई हैं। और इसी दौरान जो रेमिटेंसेस हैं वो $38 बिलियन से $40 बिलियन हो गई हैं, वो भी $2 बिलियन बढ़ी हैं, $2 बिलियन एक्सपोर्ट्स बढ़ी हैं। अब आप ये सोचें कि एक्सपोर्ट सेक्टर को ये हुकूमत कितनी मराहत देती है, कितनी उनको सहूलतें देती है, जो और इसके बावजूद सिर्फ $2 बिलियन उन्होंने इजाफा किया है। और जो पाकिस्तानी वहाँ गए हुए हैं उनके सिर्फ $2 बिलियन उन्होंने बढ़ा दिए, बगैर किसी हुकूमत की इंटरवेंशन के, बगैर किसी मराहत के, बगैर बिजली इनके लिए सस्ती दिए, बगैर इनको गैस सस्ती दिए, बगैर इनको रिबेट दिए, और फिर वो अपने पैसे बाहर भी रखते हैं। ये जो एक्सपोर्टर्स हैं, ये ओवरसीज पाकिस्तानी तो अपने पैसे बाहर नहीं रखते, इनकी तो बेचारों की यहाँ पे जायदादें जो हैं उन पे हुकूमत खुद कब्जा कर लेती है जाके, और दूसरों को तो आप छोड़ें। इनके साथ जितने फ्रॉड होते हैं, हुकूमत ने कभी उनके लिए पैकेज अनाउंस नहीं किया। और फिर आखिरी मैं आपको इसमें बता दूं कि इसमें ये जो 32 से 34 बिलियन डॉलर हुई है एक्सपोर्ट्स, इसमें $1 बिलियन उन फ्रीलांसर्स का है जिनके ऊपर हुकूमत हर वक्त पाबंदियां लगाती है, कभी इंटरनेट स्लो कर देती है, कभी कुछ कर देती है। $1 बिलियन उन्होंने कमाया है इस साल में। तो ये हुकूमत का विजन कोई नहीं है, डंग टपाऊ काम है अपने। और आपने सियासी पूछा था, सियासी मामला, आयशा ये सियासत के लिए नहीं, अवाम के लिए नहीं कर रहे, अपनी हुकूमत के लिए और अपने टेन्योर के लिए हर बंदा यहाँ पे काम कर रहा है। ओ जी बिल्कुल, आप 10 साल दे दें, ये डंगे टपाएंगे, देख लीजिएगा आप। इस विजन नहीं है, सिंसेरिटी नहीं है। और एक मौका अल्लाह ने अभी भी दिया हुआ है कि आप पिछले साल इंडिया से जंग जीते हैं, एक गुडविल फील गुड फैक्टर पाकिस्तान के अंदर भी है, बाहर भी है, उसमें ये गवर्नेंस को बेहतर कर सकते थे, मईशत को बेहतर कर सकते थे। मतलब आपको भी उम्मीद नहीं रहेगी कि करेंगे, नहीं किया जा रहा। सिर्फ टाइम अभी कम रह रहा है हमारे पास, हम एक एक कमेंट जरा चेयरमैन पाकिस्तान सोलर एसोसिएशन वकास साहब से ले। दुरुस्त हो गया आप सार साहब, माजरत, थोड़ा सा दूसरे गेस्ट को भी एक मिनट दें, हमारे पास टाइम कम है। वकास साहब ये फरमाइएगा कि सोलर को लेकर क्या तवक्को है, कल बजट से टैक्स बढ़ेगा या कोई सुनी गई होगी टैक्स कम होगा, अवाम को जो सोलर का रिलीफ दरकार है क्या वो इस बजट के जरिए मिलेगा आपके ख्याल में?
دیکھیں ویسے تو خیر آج الحمدللہ اچھی کچھ نیوز آئی ہے جو اخباروں میں لگی ہے یا جو میڈیا پہ نظر آئی ہے، وہ یہی ہے کہ سولر کے اوپر جو ٹیکس بڑھانے کی بات کر رہے تھے اس کو کم از کم اب وہ نہیں کر رہے، ایٹ لیسٹ فرسٹ راؤنڈ میں تو نہیں کر رہے، تو دیٹس پازیٹیو، جس کو بہتر اس میں لینا چاہیے۔ لیکن اگر آپ مجھ سے پوچھیں تو میری رائے تو یہ ہے کہ سولر کے اوپر تو بالکل ٹیکس نہیں ہونا چاہیے، جی ایس ٹی خاص کر۔ دیکھیں جی ایس ٹی جو ہے نا وہ ایک ایسا ٹیکس ہے جو کہ اینڈ کنزیومر پہ پڑتا ہے، تو جس شخص نے اس کو استعمال کرنا ہے آخر میں اس کے اوپر اگر ٹیکس بڑھے گا تو اس کی قوت خرید کم ہو جائے گی، قوت خرید کم ہوگی تو کم لوگ لگائیں گے۔ کریں گے اپنی ایسوسیشن کے تھرو کہ ناجائز منافع بھی نہ لوگوں سے کمایا جائے کہ ٹیکس لگا نہیں، اور ایسی خبریں سامنے آ گئیں کہ جی بالکل، اس کو ہم یعنی ہم ایکچولی ہم اس پہ بھی دیکھیں، اس پہ ہمارا جو پرسپیکٹیو ہے، ہمارا جو پوائنٹ آف ویو ہے وہ بڑا کلیئر ہے کہ آپ کمیونیکیشن بہتر کریں۔ یہ جو ہر سال اینڈ تک تلوار لٹکتی رہتی ہے وہ اس کی وجہ سے اس کا جو یعنی جو مارکیٹ میں پرائسز بڑھ رہی ہیں، اور پرائسز بڑھی ہوئی ہیں بلکہ ٹیکس لگا نہیں ہے لیکن اس سے زیادہ لوگوں نے پرائسز بڑھا دی ہیں، اس کا غلط فائدہ اٹھایا جاتا ہے، اس کا غلط فائدہ اٹھایا جاتا ہے۔ اور زیادہ تر اس میں جو فائدہ وہ جو ہمارے سو کالڈ انویسٹر ایک ہوتا ہے نا پاکستان میں، ایک بڑا کامن ہے، آن پہ گاڑیوں کا بھی شوق ہے، فائلیں بھی پلاٹوں کی جا کے لے لیتے ہیں۔ ایف بی آر کو بھی پتہ ہی ہے کہ وہ کیش کس کے پاس ہے، یعنی اس میں کوئی ڈکی چھپی بات تو ہے نہیں، تو ان سے بچنے کے لیے لیکن کمیونیکیشن بہتر کریں گے تو ان کو موقع نہیں ملے گا اس طرح کے ایڈوانٹیج۔ عمران صاحب لاسٹلی آپ بھی کمنٹ کیجیے گا، کیا تجاویز، میں ظاہر تجاویز اس لیے کہہ رہا ہوں اب تو خیر بجٹ آنے والا ہے لیکن پھر بھی حکومت کے لیے آپ کی کیا تجاویز ہیں؟ لیکن جی ہم نے یہ چیزیں لکھ کے بھی بھجوائی ہیں کہ جویلری سیکٹر کے لیے ٹیک نظام کو آسان اور قابل عمل بنایا جائے، ٹھیک ہے، سونے اور جویلری کاروبار پر غیر ضروری ریگولیٹری بوجھ کو جو ہے وہ کم کیا جائے، خام مال مشینری اور جدید آلات جو ڈیوٹیز ہیں اس میں کمی لائے جائے، جویلری ایکسپورٹرز کی دیگر برآمدی شعبوں کی طرح مراد دی جائے۔ مطلب ہمارے پاس بینکنگ فیسلٹیز نہیں ہے، اتنا بڑا سیکٹر ہے، دنیا کمپیئر کریں انڈیا سے تو وہاں پہ جو ہے گولڈ بینک تک کھلے ہوئے ہیں، تو ہمیں تو بالکل بینک کی ایک انڈسٹری کا درجہ تک نہیں دیا گیا اس سیکٹر کو جو ہے۔ اور میں چاہوں گا گورنمنٹ اس میں جو مارکنگ سرٹیفکیشن ویلیو ایڈیشن کے لیے حکومتی معاونت جو ہے وہ ہمیں فراہم کی جائے، اور جویلری سیکٹر کے لیے خصوصی فائنینسنگ اسکیم جو ہے وہ متعارف کرایا جائے، کیونکہ یہاں پہ ایک بہت بڑے جیسے کہتے ہیں ہمارے یہاں فیکٹریز تو نہیں کارخانے ہیں، وہاں پہ لاکھوں لوگ جو ہیں وہ کاروبار بند ہو رہا ہے کیونکہ فائنینسنگ جو ہے وہ موجود نہیں ہے۔ جو بھی بیچارہ جولر ہے یا پیچھے جو فیکٹری یا کارخانے میں بندہ بیٹھا ہے وہ اپنی فائنینسنگ پہ کام کر رہا ہے، تو یہ چھوٹی چھوٹی چیزیں ہیں، اس سیکٹر میں بڑی پوٹینشیل ہے، بلینز آف ڈالرز ہم گورنمنٹ کو کر کے دے سکتے ہیں، ڈیوٹیز وغیرہ سب کچھ کر کے دے سکتے ہیں، صرف پالیسی کو جو ہے وہ پراپر بنانا ہے، ہمیں آن بورڈ رکھیں اور ہم سے مشاورت کریں ملک کہاں جاتا ہے اس سیکٹر کو لے کے۔ ٹھیک ہے، بہت شکریہ عمران خان ٹسوری صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے، وقاص ایچ موسیٰ صاحب نے ہمیں جوائن کیا، سینئر اینکر ابصار عالم صاحب اور تجزیہ کار زیغم خان صاحب، آپ سب کا بے شکریہ۔ آج حکومتی معاشی ٹیم نے اکنامک سروے جاری کر دیا ہے اور کل بجٹ پیش کیا جانا ہے۔ اب یہ امیدیں لگائی گئی ہیں مختلف انڈسٹریز کی طرف سے، دیکھتے ہیں کل بجٹ میں کیا ہوتا ہے، عوام کے لیے کیا ہوتا ہے۔ ہمیں اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔